بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هجاي خوب سرسي نيكا سرتيفيكيت جو هام فو بن كي ار تو كي هي تيكي تي يديك لي جي برا خوب سرسا بيف كي سكندا جو هي نيكا سرتيفيكيت ما اچو بده اب هم اسكو كرين جي پاك بل جي پاكين كرن اسا پالي اپنی کلائن پر جو هم گفت سائن کرتے ہیں گیو اویس فو ارا دیر ہوتے ہیں تو یہ جو ہے وہ بھی ہم پہلے پیکنگ کر لیتے ہیں یدیک لیجیے اس طریقے سے ہم نے جو ہے تمام چیزوں کو کرا ہے پیک پیکنگ کرنے کے بعد تمام سرٹیفکیٹس کے ساتھ یا تمام آرڈرس کے ساتھ جو ہے ہم اس کو کریں گے ان کے پیکیجنگ میں یا ان کے باکسز میں جو ہے وہ ایڈ کریں گے ٹھیک ہے اگر آپ لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کریں اگر آپ بھی اپنا آرڈر ڈن کروانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے اینڈ میں ہم نے اس کا پیج جو ہے وہ کر دیا ہے اٹیچ وہاں پہ جا کے آپ لوگ اپنا کوئی بھی آرڈر ڈن کروا سکتے ہیں یا آپ کو اگر کوئی آرڈر یا کوئی ڈیزائن کسٹمائز کروانا ہے جو آپ کو پسند ہے تو آپ ہمیں وہاں پہ سب کچھ ڈیٹیلس دے سکتے ہیں ٹھیک ہے یہ دیکھ لیتے ہیں بڑے خوبصورت سا جو ہے وہ بریف کیس ریڈی ہے جس کے اندر جو ہے وہ سرٹیفکیٹ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ ان کے جو شادی ہے وہ مبارک کرے آمین سم آمین اب ہم نے اس کو جو ہے یہ دیکھنے اب ہم اس سرٹیفکیٹس کے ساتھ جو ہے وہ ہم ڈسائڈ کر رہے ہیں کہ ڈسائڈ کیا کرنا اب ہر سرٹیفکیٹ کے ساتھ جو ہے وہ گفٹ جو ہے وہ رکھا جا رہا ہے تاکہ اسی حساب سے جو ہے وہ پھر ہم کریں گے ان کی پیکیجنگ کو اسٹارٹ تو پیکیجنگ اسٹارٹ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے یہ کر دیا ہے ہم نے اس طریقے سے ٹھیک ہے یہ دیکھنے اچھا جی سم ٹائمس کیا ہوتا ہے کہ آرڈرس کہتے ہیں کہ جو آرڈرس نہیں کہتے بلکہ کلائنٹ کہتے ہیں کہ آپ کی پیکیجنگ بہت اچھی اچھی ہے اور پیکیجنگ کرنے کے بعد جو ہے آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ ہمارے تک جو ہے وہ صحیح سلامت پہنچ جاتا ہے ٹھیک ہے اس کی پیکیجنگ جو ہے ہم لوگ بہت ہی زیادہ جو ایکسٹرا مٹیریل یوز کرتے ہیں تاکہ جو ہے وہ صحیح سلامت چیزیں پہنچ جائے ببل ریپ پلاسٹک ریپنگ پھر جو ہے وہ گتا یا آپ کہہ لیں کہ جو کارٹنز ہوتے ہیں وہ ٹھیک ہے یہ دیکھ لیجیے اس طریقے سے جو ہے تمام پروڈکٹس کو ہم نے کرا ہے پہلے گتے میں ببل ریپ میں اور دین پھر ہم نے اس کو جو ہے فلائر میں کر دیا ہے بن ٹھیک ہے تو اگر آپ نے بھی اپنا آرڈر ان کروانا ہے تو ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہے تھینک یو